مرحبا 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 مرحبا. السلام عليك أيها المجاهد الناصح، السلام عليك يا حر ابن يزيد الرياح، ورحمة الله وبركاته. قولي بن رياح آجا میرے بھائی، قولي بن رياح آجا میرے بھائی. حر آ رہا ہے اکبر، سینے ہیں اسے لگاؤ. پانی تھا اس نے روکا، خدا وہ بہت ہے، شرمندہ ہم سے ہوگا. پیاسے ہیں سارے بچے، اس کو چل رہا ہے میدان میں لڑکھڑا کر، گرنے سے پہلے اکبر اس کو سنبھالو جا کر. اے میرے شاہ زادے جلدی اپنے دل سے ہر بات صاف کر دو. ماں فاطمہ کے صدقے حر کو معاف کر دو، جا کر علم کے اس کو سائے کیسے کسی کو دیکھے. میری طرف سے کھولو تم اس کے ہاتھ جا کے، بابا خفا نہیں ہے، جا کر اسے بتاؤ. تم سے بھی پہلے مرنے جائے گا اس کا بیٹا، جی بھر کے دیکھ لے وہ اپنے پسر کا چہرہ. کم وقت رہ گیا ہے، جا کر اسے بتاؤ. سب یاد ہی رکھیں گے مہمان کا پسینہ.
ہم سنی علی کی بیٹی نے یہ سدائیں آنسو بہا کے اس کو دینے لگی دعائیں بچوں سے پھر یہ بولی خر کو گلے لگاؤ سے لگا پر اس کے لیے دعا ہے غربت میں اس نے ہم پر احسان کر دیا ہے خر کے غلام کو بھی عزت سے لے کے آؤ سجاد کیا بیان ہو کہتی تھی بنت زہرا بھائی کی جان بچانے ایک اور حبیب آیا میرا